حفاظ کرام و شورائے اعظام، میرے بزرگوں، دوستوں، نوجوان ساتھیوں، چھوٹے چھوٹے پیارے پیارے بچوں، پیاری پیاری بچیوں، اسلام کی عزت دار ماں اور بہنوں، میرے سنی حسینی بھائیوں، السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ۔ الحمدللہ الحمدللہ رب العالمین، والعاقبۃ للمتقین، والصلاة والسلام علی سید الانبیاء والمرسلین وأولادہ الطیبین الطاہرین المعصومین، ثم الصلاة والسلام علی الحسین وعلی علی بن الحسین وعلی اولاد الحسین وعلی انصار الحسین وعلی اصحاب الحسین، ولعن اللہ علی اعداء الحسین۔ اما بعد، فقد قال اللہ تبارک و تعالی فی القرآن المجید والفرقان الحمید، اعوذ باللہ من الشیطان اللعین الرجیم، بسم اللہ الرحمن الرحیم۔ یا ایہا الذین آمنوا استعینوا بالصبر والصلاۃ ان اللہ مع الصابرین، ولا تقولوا لمن یقتل فی سبیل اللہ اموات بل احیاء ولکن لا تشعرون۔ صدق اللہ العلی العظیم وبلغنا رسولہ النبی الامین الکریم، ونحن علی ذلک لمن الشاہدین والشاکرین، والحمد للہ رب العالمین۔ اب آئیے سب سے پہلے ہم اور آپ مل کر اس کی بارگاہ میں نذرانہ عقیدت پیش کریں جس کے چہرہ مبارک کے بارے میں رب کائنات نے فرمایا وَالضُّحَىٰ وَاللَّيْلِ إِذَا سَجَىٰ، بے شک بے شک، سبحان اللہ۔ جس کے سینہ مبارک کے بارے میں رب کائنات نے فرمایا أَلَمْ نَشْرَحْ لَكَ صَدْرَكَ، بے شک بے شک، جس کے مقام و بلندی کے بارے میں رب کائنات نے فرمایا وَرَفَعْنَا لَكَ ذِكْرَكَ، واہ بے شک، جس کے شہر کے بارے میں رب کائنات نے فرمایا لا اقسم بهذا البلد، جس کے اخلاق کے بارے میں رب کائنات نے فرمایا انک لعلی خلق عظیم، جس کے دست مبارک کے بارے میں رب کائنات نے فرمایا وما رمیت اذ رمیت ولکن اللہ رمی۔ آئیے اسی رحمت للعالمین کی بارگاہ میں بابا سے بلند درود پاک پڑھیں، اللہم صلی علی محمد وآل محمد بارک وسلم، الصلاۃ والسلام علیکہ یا رسول اللہ یا حبیب اللہ یا نبی اللہ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم۔ معزز سامعین اکرام، آج نوروز آباد کی سرزمین پر نوروز آباد کی امام بارگاہ میں آج 5ویں مجلس ہے۔ یہ
आपने सुना करबला का आगाज, मेरे मौला ने मदीना को छोड़ा, मक्के गए, मक्के को छोड़ा, सफ़ीरे हुसैन जनाब इमाम मुस्लिम बिन अकील, उनकी शहादत किस तरह से शहादत हुई वो आपने समाप्त किया। मैं एक शेर पढ़ूंगा, उसके बाद आपका चेहरा देखूंगा और एक आध फजाइल मौला के पढ़ के डायरेक्ट करबला की तरफ, जहाँ से मैंने कल आपको बताया था। कल आपने सुना जनाब मुस्लिम बिन अकील की शहादत, आज उनके बच्चों की शहादत, जनाब मोहम्मद और जनाब इब्राहीम उनके बेटे थे जनाब मुस्लिम के, जो साथ में गए थे, जिनकी उम्र 7 साल और 8 साल थी। जनाब मोहम्मद बड़े थे, 8 साल थे, और जनाब इब्राहीम छोटे थे, 7 साल उम्र मुबारक थी आपकी, 7 साल और 8 साल आपकी उम्र मुबारक थी। ये दोनों शहजादों जनाब मुस्लिम बिन अकील के बाद जनाब दोनों शहजादों की जो शहादत है वो मैं पढ़ूंगा। फिर टाइम मिला तो फिर आगे कुछ और पढ़ना रहेगा तो फिर मैं पढ़ूंगा। पहले मैं शेर पढ़ूंगा। मैं आपका चेहरा देखना चाहता हूँ कि अली के लाल पैगंबर की चैन जिंदाबाद, अली के लाल पैगंबर की चैन जिंदाबाद, जनाबे फातिमा के नूरे ऐन जिंदाबाद। न बोलो बोलो बोलो, इमाम हुसैन सुनने के लिए आए हो, इमाम हुसैन सुन रहे हो तो बोलो, अली के लाल पैगंबर की चैन जिंदाबाद, जनाबे फातिमा के नूरे ऐन जिंदाबाद। अरे कोई यसीद को करबला उठाकर लेकर जाए, उसे भी कहना पड़ेगा हुसैन हुसैन हुसैन, उसे भी कहना पड़ेगा हुसैन जिंदाबाद, उसे भी कहना पड़ेगा हुसैन जिंदाबाद। और एक शायर ने कहा है कि इंसान को बेदार तो हो लेने दो, इंसान को बेदार तो हो लेने दो, हर कौम पुकारेगी हमारे हैं हुसैन, हर कौम पुकारेगी हमारे हैं हुसैन। खुदा की कसम आप देख लें, चाहे जहां चले जाएं, जब मुहर्रम का महीना आता है, चाहे वो किसी भी मजहब का रहने वाला हो, चाहे वो किसी को भी मानने वाला हो, हर कोई मौला हुसैन का नाम लेता है, हर कोई इमाम हुसैन की तारीफ करता है, हर कोई इमाम हुसैन का जिक्र करता है, हर कोई इमाम हुसैन का नाम लेता है। इमाम हुसैन इतनी बड़ी शख्सियत कि हिंदुस्तान के मशहूर एक जिनको कहा गया है महात्मा गांधी, फादर ऑफ नेशन, वो उन्होंने क्या कहा था? उन्होंने ये कहा था कि मुझे जो इमाम हुसैन के साथ करबला में 72 थे, वो 72 मुझे अगर मिल जाता, उन जैसा मुझे अगर मिलता, तो मैं हिंदुस्तान को कब से मैं आजाद करा चुका होता। यानी अंग्रेजों से हिंदुस्तान को आजादी मिल गई होती अगर मेरे पास 72 जैसे, जो मौला हुसैन के पास 72 थे, उनके जैसे अगर कोई होते तो आज हिंदुस्तान कहीं और होता, आज हिंदुस्तान कहीं और होता। और एक शायर ने क्या कहा? एक शायर ने कहा था, लखनऊ का शायर है जिसका नाम है माथुर लखनवी है। मातुल लखनवी शेर व शायरी करता था, मातुल लखनवी शेर पढ़ रहा था। मातुल लखनवी शेर पढ़ते पढ़ते क्या कह दिया? मातुल लखनवी ने कहा, जब किसी ने मातुल लखनवी से कहा कि ए मातुल लखनवी, आप इमाम हुसैन का इतना नाम लेते हैं, इमाम हुसैन का इतना जिक्र करते हैं, तो बताओ इमाम हुसैन का नाम लेते हो, तुम जन्नत में जाओगे कि नहीं जाओगे? जन्नत में जाओगे कि जहन्नम में जाओगे? तो जनाब मातुल लखनवी ने क्या कहा? मातुल लखनवी ने क्या जवाब दिया? मातुल लखनवी ने कहा कि खुदा की कसम, मातुल लखनवी कहते हैं कि ये कहता हुआ जन्नत में चला जाएगा माथुर, ये कहता हुआ जन्नत में चला जाएगा माथुर, शब्बीर तेरे कदमों के निशान ढूंढ रहे हैं।
शब्बीर तेरे कदमों के निशान ढूंढ रहे हैं, शब्बीर तेरे कदमों के निशान ढूंढ रहे हैं। बस थोड़ी देर में मौला के आमद की कुछ बातें कर देता हूँ, इमाम आली मकाम, उसके बाद जो मेरा मौजू है मैं वहाँ पे चलता हूँ। ज़रा देखिए 3 शाबान या 4 शाबान, जो भी तारीख मान लिया जाए, शाबान का महीना है। 3 शाबान को मेरे आका मोहम्मद मुस्तफ़ा सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम आप फजर की टाइम नमाज पढ़ाने गए, आप इमामत कर रहे हैं, इधर मुसल्ले पे जनाब सैयदा फातिमा ज़हरा सलामुल्लाह अलैहा मुसल्ले पे हैं, और पाकी का आलम जनाब सैयदा जैसी पाकीज़ा पूरी कायनात में कोई नहीं है। मरियम भी नहीं है नबी की माँ, ज़हरा है नबी की बेटी। एक नबी की माँ भी नबी के बेटे की बराबरी नहीं हो कर सकती। जनाब ज़हरा आपकी शान क्या है? बुखारी की रिवायत है, बुखारी में लिखा हुआ है कि बुखारी में, और रिवायत रावी कौन है, राविया कौन है? कुर्बान जाओ, राविया है उम्मुल मोमिनीन बीबी आयशा सिद्दीका सलामुल्लाह अलैहा, ये राविया है। बीबी आयशा फरमाती है कि मैं सैयदा फातिमा ज़हरा की पाकीज़गी के बारे में क्या बताऊं। बीबी आयशा फरमाती हैं कि मैं देख रही थी ज़ोहर का वक्त हुआ, जनाब सैयदा मुसल्ले पर आई, और मुसल्ले पर जब आप आई हैं, मुसल्ले पर आपने नमाज पढ़ा, और मुसल्ले पे ही आपने इमाम हसन को जना, इमाम हसन की विलादत हुई। इमाम हसन मुश्तबा जनाब सैयदा नमाज में है, ज़ोहर की नमाज पढ़ रही है, ज़ोहर की नमाज अभी मुसल्ले पर है, उठी नहीं है। बीबी आयशा फरमाती है कि मैं देखती हूँ कि एक बेटा यानी फातिमा ज़हरा की गोद में, जिसका नाम हसन मुश्तबा था, हसन मुश्तबा की विलादत हुई नमाज में, मुसल्ले पे हसन मुश्तबा की विलादत हुई। जब हसन मुश्तबा की जब विलादत हो गई, बीबी आयशा फरमाती है कि फातिमा ज़हरा मुसल्ले पर ही थी, असर का वक्त हो गया, मुसल्ले पर ही थी, ज़ोहर की नमाज पढ़कर इमाम हसन दुनिया में आए, नमाज में आए, सैयदा की गोद में आए, फिर असर का वक्त हो गया, फिर जनाब सैयदा ने असर के लिए अपने सर को सजदे में रख दिया, नमाज अदा की। इतनी पाकीज़ा औरत बीबी आयशा फरमाती है, खुदा की कसम पूरी कायनात में जितनी पाक जनाब सैयदा है, उतनी पाक कायनात में कोई भी नहीं, इतनी पाक वही पाक माँ मुसल्ले पे है। वक्त फजर मौला हसन आए, वक्त ज़ोहर मौला हुसैन आए, वक्त फजर, वक्त फजर जनाब सैयदा मुसल्ले पे हैं। जिसने मुसल्ले पे हैं उठती हैं, गोद में यूं मौला हुसैन अलैहिस्सलाम आए, मौला हुसैन को यूं गोद में ले लिया जनाब सैयदा ने, यूं गोद में ले लिया और लेकर यूं हुसैन को देख रही हैं। इतने में इमाम अली मकाम के नाना जान मोहम्मद मुस्तफ़ा सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम आप नमाज पढ़ाकर अब फ़ौरन वापस घर पर आए, और वापस जब घर पर आए, क्योंकि खबर तो हो चुकी थी, किसी ने बताने वाले ने बता दिया था, अब जनाब मोहम्मद अरबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम घर पे आए, और आने के बाद कहा बेटी, सलाम किया बेटी को, सलाम करने के बाद कहा बेटी जो आया है ना मेरी गोद में दो, जो आया है मेरी गोद में दो। जनाब सैयदा ने इमाम हुसैन को लिया, इमाम हुसैन को अपने बाबा यानी रसूल अल्लाह के गोद में दे दिया। अब रसूल अल्लाह ने अपनी गोद में लिया। ये जिसके घर में कोई छोटा बच्चा होता है ना, उसको किस कदर से किस तरह से खिलाया जाता है ना, वो वही बता सकता है। जिसने कभी छोटे बच्चों से मोहब्बत किया हो वो अच्छी तरह से जानता है कि बच्चों से कैसी मोहब्बत करनी है। सोचो आप अपने बच्चे से कैसी मोहब्बत करते हैं, आप अपने बच्चे से कैसी मोहब्बत करते हैं। सोचो आप हैं, आपका बच्चा वो आपकी तरह है, आप जैसे हैं, आपका बच्चा आपके जैसा है, तो अपने बच्चे से किस तरह से मोहब्बत करते हैं। सोचो जो रसूल है
وہ رسول کا نور ہے، وہ رسول جیسا ہے، وہ رسول کا نور ہے، وہ رسول کا ٹکڑا ہے، وہ رسول کا جسم ہے، وہ رسول کی آنکھ ہے، وہ رسول کی ٹھنڈک ہے، وہ رسول کا کلیجہ ہے، وہ رسول کی زبان ہے، وہ رسول کی آنکھ ہے، وہ رسول کی زبان ہے، وہ رسول امام علی مقام مولا حسین کو لیے۔ اب مولا حسین کو جب لیے نا، جس مولا حسین کو لینے کے بعد یوں رسول اللہ نے اپنی زبان کو آگے کر دیا۔ امام حسین نے رسول کی زبان کو چوسنے لگے، چوسنے لگے، چوسنے لگے۔ ولادت ہوئی، بچہ جب پیدا ہوتا ہے ماں کا دودھ پیتا ہے، بچہ جب پیدا ہوتا ہے نا ماں کا دودھ پیتا ہے، لیکن امام علی مقام نے دودھ نہیں پیا، مولا حسین نے اپنے نانا کی زبان کو چوسا، اپنے نانا کی زبان کو چوس رہے ہیں اور زبان کو چوس رہے ہیں۔ اچھا، جب زبان کو جب چوسا جاتا ہے، چھوٹے بچے سے جب محبت کیا جاتا ہے، تو جب آپ یعنی آپ کے اندر جو ہے لعاب وہ اس میں چلا جاتا ہے اور وہ بھی چوستا ہے، اس میں جو کچھ ہوتا ہے وہ ادھر چلا آتا ہے، وہ ادھر چلا آتا ہے۔ رسول حسین کو چوس رہے ہیں، حسین رسول کو چوس رہے ہیں، رسول میں جو کچھ تھا حسین میں سما گیا، حسین میں جو کچھ تھا وہ رسول میں سما گیا۔ تبھی تو رسول نے فرمایا الحسین منی وانا من الحسین، حسین مجھ سے ہے، میں حسین سے ہوں، حسین مجھ سے، میں حسین سے۔ یا رسول اللہ علیہ السلام، آپ نے فرمایا حسین مجھ سے، میں حسین سے۔ یا رسول اللہ یہ بات تو سمجھ میں آتی ہے کہ حسین آپ سے، یعنی آپ نے کہا حسین منی، حسین مجھ سے ہے۔ یا رسول اللہ یہ بات تو سمجھ میں آتی ہے آپ سے پوری کائنات ہے، آپ نہ ہوتے کائنات کھڑک نہ ہوتی، آپ نہ ہوتے روئے زمین میں کچھ بھی نہ ہوتا، آپ نہ ہوتے علی نہ ہوتے، آپ نہ ہوتے حسن نہ ہوتے، آپ نہ ہوتے حسین نہ ہوتے، آپ نہ ہوتے زہرا نہ ہوتی، آپ نہ ہوتے انبیاء نہ ہوتے، آپ نہ ہوتے صحابہ نہ ہوتے، آپ نہ ہوتے اولیاء نہ ہوتے، آپ نہ ہوتے تابعی نہ ہوتے، آپ نہ ہوتے تبع تابعی نہ ہوتے، آپ نہ ہوتے یہ زمین نہ ہوتی، آپ نہ ہوتے یہ سما نہ ہوتا، آپ نہ ہوتے یہ آسمان نہ ہوتا، آپ نہ ہوتے یہ کچھ بھی نہ ہوتا، کائنات کا ذرہ ذرہ کچھ بھی نہ ہوتا، یہ جو کچھ بھی ہے سب آپ کی بدولت ہے۔ یا رسول اللہ زمین و سما ہے آپ کے لیے، مکین و مکہ ہے آپ کے لیے، یہ سمندر ہے آپ کے لیے، یہ ہوائیں ہیں آپ کے لیے، یہ لوح و قلم آپ کے لیے، عرش و کرسی آپ کے لیے، یہ جبریل اسرافیل آپ کے لیے، میکائیل اسرائیل آپ کے لیے، یہ آدم سے لے کر عیسیٰ تک سب آپ کے لیے، یہ جتنے کائنات میں ہے سب آپ کے لیے۔ یا رسول اللہ آپ نہ ہوتے تو کچھ بھی نہ ہوتا، زمین و سما تمہارے لیے، مکین و مکہ تمہارے لیے، چنین و چنا تمہارے لیے، بنے دو جہاں تمہارے لیے، دہن میں صبح تمہارے لیے، دہن میں صبح تمہارے لیے۔ ذرا دیکھیں یہ کائنات جو کچھ بھی ہے کائنات میرے مصطفیٰ کی بدولت ہے۔ اب میرے مصطفیٰ یہ تو سمجھ میں بات آ رہی ہے، حسین و منی یعنی حسین مجھ سے ہے، یہ تو بات سمجھ میں آ گئی۔ یا رسول اللہ آپ نے کہا وَأَنَا مِنَ الْحُسَيْنِ، میں حسین سے، میں حسین سے۔ یا رسول اللہ وہ کیسے، آپ حسین سے کیسے؟ یا رسول اللہ آپ حسین سے کیسے؟ تو آواز آئی گنبد خضرا سے روحانی طور پر جواب آیا، یہ نوروز آباد والوں کان کھول کر سنو، رسول نے فرمایا حسین و منی، حسین مجھ سے ہے۔ یہ بات تو سمجھ میں آ رہی ہے، رسول آگے فرما رہے ہیں میں حسین سے۔ کیا مطلب؟ مطلب یہ ہے رسول فرما رہے ہیں، رسول نے فرمایا، رسول کا کہنے کا مطلب یہ ہے، رسول فرما رہے ہیں میں مدینے میں آؤں گا، میرا حسین آئے گا، حسین مجھ سے ہوگا، حسین مجھ سے ہوگا، اور آگے چلو جنگیں ہوگی حسین مجھ سے ہوگا، سب کچھ ہوگا حسین مجھ سے ہوگا، لیکن ایک وقت ایسا آئے گا جہاں پر اسلام کو حسین کی ضرورت پڑے گی۔ جب تک حسین نہ آئے گا، جب تک حسین اپنا خون اسلام کو نہیں دے گا، تب تک یہ اسلام آگے نہیں بڑھے گا۔ رسول فرماتے ہیں کربلا تک حسین مجھ سے ہے، کربلا سے لے کر قیامت تک میں حسین سے ہوں۔ نعرہ
नारे हैदरी। मैं हुसैन से कयामत तक, क्योंकि मेरी पहचान अगर होगी ना तो हुसैन की वजह से पहचान होगी। हुसैन अगर ना होते ना, करबला में इस्लाम मिट गया होता, करबला में कुरान मिट गया होता, करबला में नमाजें खत्म हो गई होती, सब कुछ खत्म हो जाता। आज जो जिंदा है ना, ये हुसैन की बदौलत है, और कयामत तक मैं हुसैन से हूँ, मैं हुसैन से हूँ, मैं हुसैन से हूँ, कयामत तक मैं हुसैन से हूँ। खून की बात है, इमाम अली मकाम है। अब देखो खून की बात आ रही है, इस्लाम मैं कैसे समझाऊं आपको। एक बंदा कोई भी हो, अगर वो हॉस्पिटल में एडमिट है, डॉक्टर आया, डॉक्टर ने देखा, सीरियस देखा, डॉक्टर ने कहा तबीयत इसकी ज़्यादा खराब है, डॉक्टर ने कहा इसको खून की ज़रूरत है, जब तक खून नहीं मिलेगा कुछ नहीं हो सकता। ऑपरेशन भी होता है ना तो खून की ज़रूरत पड़ती है, तो डॉक्टर कहेगा खून की ज़रूरत है, जब तक खून नहीं मिलेगा कुछ हो नहीं सकता है। अच्छा, किसी का A+ खून है और किसी का B है, B पॉजिटिव, क्या वो दे सकता है खून? नहीं दे सकता है। फिर खून किसका लिया जाएगा? फिर खून भी उसी का लिया जाएगा जिसका खून उसके खून से मैच करे, जिसका खून उसके खून से मैच करे, वही खून उसको चढ़ाया जाएगा। दूसरा खून उसको नहीं चढ़ाया जा सकता, वही खून होना चाहिए, सेम होना चाहिए, तभी तो चढ़ेगा, वरना खून नहीं चढ़ेगा। देख ले, इस्लाम कमजोर हो गया था, इस्लाम कमजोर हो गया था, इस्लाम इतना कमजोर हो गया, इतना कमजोर हो गया कि उसको खून की जरूरत पड़ी। जब उसको खून की जरूरत पड़ी ना, तो खून देने के लिए, अब इस्लाम का खून है, अब इस्लाम भी खून किसका लेगा? जो मैचिंग का खून होगा, जो खून मैच करेगा, जो इस्लाम का खून है, वही खून अगर मिलेगा तो इस्लाम को वो खून दिया जाएगा, वो खून दिया जाएगा। अब सोचो, देखो, गरीब नवाज सरकार ने क्यों कहा था दीनस्त हुसैन, कि हुसैन दीन है, इसीलिए गरीब नवाज ने कहा था कि किसी का खून इस्लाम के खून से मैच ना हुआ, कोई इस्लाम को खून ना दे सका। अकेले आमिना के नवासे ने, फातिमा के लाल ने, ज़हरा के बेटे ने, अली के बेटे ने, मोहम्मद मुस्तफ़ा के नवासे ने आगे बढ़े, नवासे आगे बढ़कर नवासे ने अपना खून इस्लाम को दे दिया, बेशक बेशक, सुभान अल्लाह, खून दे सुभान दिया, अल्लाह। इस्लाम को दे दिया। किसी का खून मैच नहीं हुआ सिवाय मौला हुसैन के, सिवाय मौला हुसैन के चाहने वालों के, सिवाय मौला हुसैन के कराबतदारों के, सिवाय मौला हुसैन के चाहने वालों के कोई खून ना दे सका। वो तो अलग मामला था, जब जंग होती थी, जब जंग हुआ करती थी, जंग में जो माले गनीमत आता था तो लोग माले गनीमत लूटने के लिए आगे चले जाते थे, लेकिन जब खून की जरूरत पड़ी सारे के सारे पीछे हट गए। जब माल की जरूरत पड़ी ना, माले गनीमत की, सब आगे आ जाते थे। काम अली का होता था, अली के बदौलत सबका पूरा मदीना खाता था, काम अली करते थे। देख लेना, बदर में अली की तलवार चली थी, उहद में अली ने मारा था, खैबर में अली ने मारा था, खंदक में अली ने मारा था, हर जगह अली ने मारा है। और सदका लेने के लिए, माले गनीमत लूटने के लिए सारे पहुंच जाते थे, सब ले लेते थे, लेकिन जब खून की बारी आती थी, खून के वक्त कोई भी नहीं निकलता था। कोई मीसम, कोई सलमान, कोई बूजन निकले, जो भी निकले वो मुकद्दर के सिकंदर निकले। खून इस्लाम ने मांगा, जो सिर्फ 72 निकले, सिर्फ कितने निकले? जब इस्लाम ने जब खून मांगा, मुझे खून की जरूरत है, तो 72 के सिवा कोई नहीं निकला था। मौला हुसैन 72 को लेकर चले हैं। ये खून है हुसैन का कमाल है, ये मौला हुसैन का खून है। अब जरा देखिए, मौला हुसैन है, मौला हुसैन 72 का लश्कर है, 72 का लश्कर इमाम अली मकाम के साथ चल दिया, आगे बढ़ा, और इमाम हुसैन के बेटे के बेटे के बेटे के बेटे हसनी भी एक तरफ से
ایک طرف سے حسینی بھی، لیکن زیادہ آیا ہے حسنی نسل۔ کون؟ ہند الولی، سرکار خواجہ خواجگاں، فخر ہندوستان خواجہ غریب نواز معین الدین چشتی اجمیری سنجری۔ آپ ہر نماز کے بعد کون سی دعا پڑھتے تھے؟ پانچوں وقت نماز کے بعد سرکار غریب نواز جو دعا پڑھتے تھے وہ مناجات یوں ہیں، یہ دعا پڑھا کرتے تھے: یا رب بحق کے سید کونین مصطفیٰ کو شافع معاصی وقو منبع عطا، یا رب بحق کے شاہ نجف آنکھ عمدہ درشان او تبارک و یاسی حل عطا، یا رب بسوز سینہ و افغان فاطمہ، یا رب بے آہ نالائے آل آج سرور النشا، یا رب بحرمت دل صد پالائے حسن آپ بادشاہ جملہ آفاق مجتبہ، یا رب بحرمت جگر تشنائے لب حسین، یا رب بحق کے خون شہیدان کربلا، یا رب بحق کے عابد و باقر و امام دی، یا رب بحق کے جعفر و ہم موسیٰ و رضا، یا رب بحرمت تقی و عزت نقی، یا رب بحق کے عسکری آشاق پیشوا، یا رب بحق کے مہدی و عادی کی ذاتی او بستہ مصطفیٰ عصر چون مولائی اتقا، یا رب بحق کے جملہ رسول اللہ نے خوشتن، یا رب بحق کے جملہ ارواح انبیاء دارد معین امید در آندم سے لطف خود بخشی او داب شاہ شہیدان کربلا۔ یہ کون پڑھا کرتا تھا؟ یہ غریب نواز پڑھا کرتے تھے، یہ سرکار ہند الولی پڑھا کرتے تھے۔ سرکار ہند الولی ہر نماز کے بعد جو وسیلہ لیتے تھے، وسیلہ مانتے تھے، باقاعدہ 14 کا نام ہے، باقاعدہ وسیلہ لیتے تھے۔ پہلے محمد مصطفیٰ، پھر علی مرتضیٰ، پھر فاطمہ زہرا، پھر امام حسن، پھر امام حسین، پھر امام سجاد، پھر امام باقر، امام جعفر، امام موسیٰ کاظم، امام رضا، امام تقی، امام نقی، امام عسکری، امام مہدی، پھر رسول، تمام رسول، پھر تمام انبیاء۔ یہ غریب نواز کا عمل تھا، ہر نماز کے بعد یہ غریب نواز کیا کرتے تھے۔ اور الحمدللہ ہم وہ سنی ہیں جو غریب نواز کو ماننے والے سنی ہیں۔ ہم غریب نواز اگر نہ ہوتے نا تو ہم آج اس لائق نہ ہوتے، یہاں پہ نہ ہوتے، آج ہم اس لائق نہ ہوتے کہ اس کو بنا دیے ہوتے، آج ہم اس لائق نہ ہوتے کہ مسجد بنا دیے ہوتے۔ پتہ کیا چلتا؟ ہم بھی کہیں گھنٹہ لے کر گھومتے ہوتے، ہم بھی کہیں گھنٹہ بجاتے ہوتے، ہم بھی کہیں گھنٹہ لے کر گھومتے ہوتے۔ یہ تو غریب نواز کا کمال ہے کہ غریب نواز نے آ کر ہم لوگوں کو کلمہ پڑھایا۔ ہمارے باپ دادا نے غریب نواز کے اشارے پر کلمہ پڑھا، تب جا کر ہم مسلمان کہلائے، تب جا کر ہم مومن کہلائے، تب جا کر ہم ایمان والا کہلائے۔ تو غریب نواز 14 کا نام لے کر وسیلے میں دعا کرتے تھے، تو لہٰذا جو غریب نواز کا ماننے والا ہے وہ 14 معصومین کا نام لے کر دعا کرے گا، 14 کا نام لے کر دعا کرے گا۔ بے شک سبحان اللہ سبحان اللہ۔ یہ میرا عمل نہیں ہے، یہ میرا عمل کوئی نہیں ہے، نیا نہیں ہے، یہ غریب نواز کا عمل ہے۔ یہ غریب نواز پڑھا کرتے تھے، یہ غریب نواز کا عمل ہے، یہ غریب نواز پڑھا کرتے تھے۔ جب خون کی بات آئی ہے اسلام کو تو اپنے خون سے کس نے سینچا؟ امام علی مقام امام حسین علیہ السلام نے۔ امام علی مقام نے کہا اسلام کمزور ہو گیا ہے، کوئی بات نہیں، میں ہوں اسلام کو زندہ کرنے والا، جو اسلام کو ضرورت پڑے گی میں اسلام کو دے دوں گا، جو کچھ بھی ضرورت پڑے گی میں سب کچھ اسلام کو دے دوں گا، سب کچھ لٹا دوں گا، سب کچھ قربان کر دوں گا۔ دیکھو لٹا کیا کیا امام نے، کیا لٹایا امام نے۔ امام کے چچزاد بھائی جناب مسلم بن عقیل آپ نے اپنا سفیر بنا کر بھیجا، گئے، جانے کے بعد جناب مسلم بن عقیل کو شہید کر دیا گیا۔ بکیر بن عمران کے بیٹے نے، ابن بکیر نے آپ کو شہید کیا۔ جب آپ کی شہادت ہو گئی نا، آپ کی شہادت کے بعد جناب مسلم بن عقیل کے نا 2 ننھے بچے تھے، چھوٹے چھوٹے۔ اب 2 ننھے بچے کہاں جائیں؟ اور ننھے بچوں کو پتہ نہیں ہے ابھی کہ میرے باپ کو شہید کر دیا ہے۔ ننھے بچے جا رہے تھے، چونکہ ابن زیاد نے یہ اعلان کیا تھا
کہ مسلم کے بچوں کو پکڑ کر لے کر آؤ. انعام رکھا گیا تھا 5000 دینار کہ جو لائے گا 5000 دینار اس کو دیا جائے گا. لے کر آؤ, پکڑ کر لے کر آؤ جناب مسلم بن عقیل کے بچوں کو پکڑ کر لے کر آؤ. اب یہ اعلان سنا گیا, چاروں طرف سارے یزیدی کتے پھیل گئے, پورے کوفے چاروں طرف پھیل گئے. اور پھیلنے کے بعد ہر جگہ تلاش کرنے لگے کہ کہیں مل جائے, کہیں مل جائے, کہیں مل جائے. ہر جگہ سے امام مسلم بن عقیل کے بچوں کی تلاشی ہو رہی ہے. جب بچوں کی تلاشی ہونے لگی, ایک بندہ آیا اور آنے کے بعد وہ اہل بیت کا محب تھا, چپکے سے آیا. اس کو پتہ چل گیا کہ جناب مسلم بن عقیل کے جو بچے ہیں نا وہ یہاں پہ ہیں. جناب مسلم بن عقیل کے بچوں کے پاس آیا اور آنے کے بعد جناب مسلم بن عقیل کے دونوں بچوں کو سینے سے لگایا اور لگانے کے بعد پیار کیا. کہا اے بچوں ایک کام کرو, یہ اب تمہارے لیے جگہ سیو نہیں ہے, تم یہاں سے فوراً چلے جاؤ, روانہ ہو جاؤ. تم بچوں نے کہا ہمارے بابا ہیں نا, ہم اپنے بابا کو چھوڑ کر کہیں نہیں جائیں گے, ہم اپنے بابا کے منتظر ہیں, ہمارے بابا آئیں گے ہمیں لینے کے لیے. جسے کہا نا ہمارے بابا آئیں گے ہمیں لینے کے لیے, اس نے کہا بچوں تمہارے بابا کو ابن زیاد نے قتل کروا دیا, وہ شہید ہو گئے. جیسے بچوں نے سنا نا کہ میرے بابا کو شہید کر دیا گیا, دونوں بچے تڑپ گئے, دونوں بچے رو پڑے. محمد ابراہیم دونوں گلے میں گلے ڈال کر باغے میں ہو کر دونوں رونے لگے, دونوں بچے رونے لگے. جب کسی بیٹے کو نا باپ کی خبر ملتی ہے کہ تمہارا باپ انتقال کر گیا ہے, اس بچے سے جا کر پوچھنا وہ بچے کی دل پر کیا گزرتی ہے. جناب محمد ابراہیم ہے, جناب محمد ابراہیم نے کہا ہم یتیم ہو گئے, اماں ہم یتیم ہو گئے, ہم یتیم ہو گئے. اس نے کہا اے میرے بچوں تم ایک کام کرو, تمہیں بھی مار دے گا ابن زیاد, تم جتنا جلدی ہو سکے تم اپنی اماں کے پاس چلے جاؤ, تم یہاں سے تم چلے جاؤ. وہ بندہ آیا, آنے کے بعد کہا وہ آگے جاؤ گے نا کچھ قافلے والے ملیں گے, وہ قافلہ مدینے کی طرف جاتا ہے, قافلے والوں کے ساتھ ہو لینا تم آرام سے مدینہ پہنچ جاؤ گے. وہ کہہ کر چلا گیا. اس نے کہا میں اگر رکا رہا کسی نے اگر دیکھ لیا تجھے بھی مار دے گا, مجھے بھی ابن زیاد مروا دے گا. اتنا کہہ کر وہ چلا گیا. اب دونوں بچے ہیں, چھوٹے چھوٹے ہیں, دونوں بچے کہہ رہے بھائی ہم چلیں. محمد نے کہا کسی کا ہمارا کوئی چارہ نہیں ہے ابراہیم, چلو ہم چلتے ہیں. دونوں بھائی چل دیے. رات کی تاریکی میں اتنا خطرناک سفر, باپ کا صدمہ لیے ہوئے, باپ کی شہادت سن کر. کون ایسا بیٹا ہے جس کو باپ کی شہادت کا پتہ چلے اور وہ بڑے سکون سے رہ رہا ہو نا. یہ جناب مسلم بن عقیل کے بچے ہیں, چھوٹے چھوٹے ہیں, اس کے باوجود چلنے لگے. کہا چلو ہم چلتے ہیں مدینہ کی طرف پہنچ جائیں گے. وہ چلتے رہے. قافلہ نظر نہ آیا, قافلہ جا چکا تھا. کہا وہ ابراہیم نے اپنے بھیا سے کہا بھیا اب میں کیا کریں. بھیا محمد نے کہا بھیا ابراہیم چلتے رہو, رکنے سے کچھ نہیں ہوگا. پوری رات سفر کیا, پوری رات ننھے ننھے قدموں سے دوڑے, پاؤں میں زخم آ گیا, پاؤں میں ورم آ گیا. صبح کی سفیدی ظاہر ہوئی. صبح کی جب سفیدی ظاہر ہوئی تو دونوں بھائیوں نے دیکھا ایک شہر نظر آ رہا ہے اور ایک بہت بڑا شہر نظر آ رہا ہے. جناب محمد کو ڈاؤٹ ہوا. محمد نے کہا مجھے شک لگ رہا ہے کہیں ایسا تو نہیں ہم دوڑتے دوڑتے جہاں سے دوڑنا اسٹارٹ کیے تھے وہیں پہ آ کر ہم پھر واپس پہنچ گئے ہیں. ابراہیم نے کہا بھیا ہم تو پوری رات دوڑے ہیں, ہم تو پوری رات دوڑے ہیں, ہم تو پوری رات چلے ہیں, ایسا کیسے ہو سکتا ہے. جناب محمد نے کہا بھیا ابراہیم رکو ہم کسی سے پوچھتے ہیں. چپکے چپکے کیا دیکھتے ہیں کہ ایک جو ہے دروگہ جا رہا تھا,
وہ दरोगा जा रहा था, जनाब मोहम्मद ने उस दरोगा को आवाज़ दिया हिम्मत बांध कर। दरोगा से कहा कि ए दरोगा, वो दरोगा आया, कहा ए दरोगा ये बताओ ये कौन सी जगह है? दरोगा ने कहा ये कूफा है। जैसे कूफा नाम सुना ना तो मोहम्मद और इब्राहिम दोनों सदमे से सहन गए, दोनों हिल गए, दोनों को अंदर सदमा आ गया कि राह पर हम चले, दौड़े, पाँव में जख्म आ गया, वरम आ गया। उसके बावजूद हम पहुंचे तो कूफा पहुंचे, उस जगह पर पहुंच गए जहां पर हमारे बाबा को शहीद कर दिया गया। दरोगा ने कहा तुम कौन हो? जनाब मोहम्मद कुछ ना बोले, लेकिन जनाब इब्राहिम थे। जनाब इब्राहिम ने कहा हम मुस्लिम के बेटे हैं। जैसे ही कहा ना हम मुस्लिम के बेटे हैं, दरोगा ने दोनों को पकड़ लिया। दरोगा ने जनाब दोनों बच्चों को पकड़ लिया, कहा चलो तुमको इब्ने ज़ियाद ने बुलाया है। दोनों बच्चों को पकड़कर इब्ने ज़ियाद के पास लेकर आया। इब्ने ज़ियाद से कहता है इब्ने ज़ियाद ये देखो इनाम दिए थे, इनाम रखे थे ना 5000 दिनार, 5000 दिनार मेरा हुआ। ये देखो मुस्लिम के दोनों लाल को मैं पकड़ कर लेकर आया हूँ। इब्ने ज़ियाद के सामने जनाब मोहम्मद इब्राहिम को पेश किया गया। इब्ने ज़ियाद सामने आया। इब्ने ज़ियाद जैसे ही सामने आया, जनाब मोहम्मद इब्राहिम आगे बढ़े तो इब्ने ज़ियाद ने कहा तुझे पता है तेरे बाबा के साथ क्या हुआ? मोहम्मद इब्राहिम ने कहा हमें तो नहीं पता, लेकिन इतना पता है कि मेरे बाबा को किसी ने बेदर्दी के साथ शहीद कर दिया। मरजाना का बेटा, ज़ियाद का हरामी बेटा, वो इब्ने ज़ुबैदुल्लाह इब्ने ज़ियाद ने कहा कि ए बच्चों तेरे बाप को मैंने बेदर्दी से कत्ल किया है, अब तेरी बारी है, अब तुझे भी नहीं छोड़ूंगा, तुझे भी कत्ल कर दूंगा। एक जेलर को बुलाया और जेलर को बुलाकर कहा पहले इन बच्चों को कैद खाने में डालो, इनको तो मैं बाद में देखूंगा, पहले हानी को बुलाओ। उन बच्चों को कैद खाने में डाला गया। अब हानी बिन उर्वा थे, 89 साल की उम्र थी। हानी बिन उर्वा कैद खाने में थे। हानी बिन उर्वा को बुलाया गया। हानी बिन उर्वा आए। हानी बिन उर्वा आए, इब्ने ज़ियाद ने कहा हानी ये बता तूने मुस्लिम को अपने घर में क्यों पनाह दी, और तूने मुझसे झूठ भी बोला कि मुस्लिम मेरे घर में नहीं है। हानी बिन उर्वा ने कहा कि ये मरजाना का बेटा वो मुस्लिम है, वो हुसैन का भाई है, वो अली का भतीजा है, उसको बचाने के लिए। तो इब्ने ज़ियाद ने कहा बचा लोगी क्या उसको? कहा जब तक मेरी जान है, अगर वो मेरे सामने रहा तो मैं मरते दम तक मैं मुस्लिम की हिफाजत करूंगा। इब्न मरजाना का बेटा ने कहा कि ये हानी तुझे शायद पता नहीं है, इल्म नहीं है, मैं आज तुझे बताता हूँ। जिसे कहा ना तो हानी बिन उर्वा डर गए। हानी बिन उर्वा ने कहा कहीं तूने मुस्लिम के साथ कहीं गलत तो नहीं किया? वो कहाँ मारकर हंसने लगा। हानी बिन उर्वा ने कहा बता क्या तुमने मुस्लिम को शहीद कर दिया? इब्ने ज़ियाद ने कहा हाँ मैंने मुस्लिम को शहीद कर दिया। कहा अल्लाह तू देख रहा है, वो हुसैन का भाई था। एक मरजाना का बेटा तू पक्का दोज़खी है, तेरे ऊपर अल्लाह की लानत है, तूने रसूल के नवासों को तूने कत्ल किया है, तेरी बख्शाइश कभी ना होगी। इब्ने ज़ियाद ने कहा मुझे इससे कुछ फर्क नहीं पड़ने वाला है, हानी तू अपनी सोच। हानी ने कहा मुझे कुछ नहीं सोचना है। जब मुस्लिम को शहीद कर दिया गया, अब हानी जीकर करेगा क्या? अब हानी को मार दिया जाए चाहे छोड़ दिया जाए, हानी की जिंदगी बेकार है। इससे बेहतर यह है कि हानी को मार दिया जाए। इब्ने ज़ियाद ने कहा हाँ मैं तो तुझे जरूर मारूंगा। हानी बिन उर्वा को इब्ने ज़ियाद ने ऐलान करवाया। इब्ने ज़ियाद ने कहा ऐसे नहीं मारूंगा हानी को, पूरे कूफे में ऐलान करवा। पूरे कूफे में ऐलान करवाया गया कि हानी को फांसी दी जाएगी। बीच रास्ते पर, बीच चौराहे पर, कूफे की बाजार में हानी को मारा जाएगा, हानी को फांसी दी जाएगी। ऐलान हुआ, पूरे कूफे वाले आ गए। जब पूरे कूफे वाले आ गए, हानी बिन उर्वा को पकड़ कर लाया गया। हानी बिन उर्वा ने कहा कि इब्ने ज़ियाद तू शायद भूल रहा है, मैं 89 साल का हूँ,
میں 89 سال کا ہوں. تو اس نے کہا کہ میں عمر نہیں جانتا ہوں, مجھے عمر نہ بتاؤ. ہانی بن عروہ نے کہا کہ میں نے رسول اللہ کے زمانے کو دیکھا ہوا ہے, میں نے صحابہ کو دیکھا ہوا ہے, تو مجھے قتل کرے گا. ابن زیاد نے کہا ہاں میں تجھے قتل کروں گا, میں تجھے مار دوں گا. آخرکار پھانسی پر ہانی بن عروہ کو بے دردی کے ساتھ عبید اللہ ابن زیاد مرجانہ کا حرامی بیٹا ابن زیاد نے جناب ہانی کو پھانسی پر لٹکا دیا. جناب ہانی کی شہادت ہو گئی. انا للہ و انا الیہ راجعون. اب ادھر ہانی کی جب شہادت ہو رہی تھی, جب پورا مجمع کوفے کی طرف گیا تھا, تو جو جیلر تھا, وہ جیلر کا نام تھا مشکوک, اور وہ جیلر آیا دونوں بچوں کے پاس. اب جیلر کے اندر کیا ہوا, اس کے دلوں میں ان بچوں کی محبت آ گئی. کیوں؟ اس لیے کہ وہ جیلر کے بھی چھوٹے چھوٹے بچے تھے. اس جیلر نے کہا میرے بھی چھوٹے چھوٹے بچے ہیں, میں اگر دیر کرتا ہوں گھر پہنچنے پہ, میں نے دیکھا ہے بچوں کی محبت کو کہ میرے بچے کس طرح سے آتے ہیں, میرے سینے سے لپٹ جاتے ہیں. یہ تو محمد ابراہیم ہے, ان کے تو اب والد بھی نہ رہے, ان کے تو بابا کو شہید کر دیا گیا. وہ جیلر آیا, جیلر نے بچوں کو سینے سے لگایا. اس نے کہا اے میرے بچوں, میرے بھی بچے ہیں چھوٹے چھوٹے, میں نے بچوں کی محبت کو دیکھا ہے. اے میرے بچوں میری پرواہ نہ کرنا, میں تو جان رہا ہوں کہ میں مار دیا جاؤں گا, مجھے ابن زیاد مروا دے گا. اے میرے بچوں تم ایک کام کرو نا, تم یہاں سے چلے جاؤ, تم یہاں سے قید خانے سے چھوٹ جاؤ, تم یہاں سے چلے جاؤ. تو وہ جو جیلر تھا, جیلر دونوں بچوں کو لیتا ہے, ادھر پورا ہجوم کوفہ میں, کوفے کی بازار میں لگا رہتا ہے. ادھر وہ جیلر دونوں بچوں کو لے کر باہر نکلتا ہے, اور باہر نکلنے کے بعد اس جیلر نے کہا شہزادوں یہ راستہ ہے نا, اسی راستے سے جاؤ اور چلتے جانا. اے میرے شہزادوں چلتے جانا, یہی راستہ تمہیں آگے پہنچا دے گا, تم آخرکار تم پہنچ جاؤ گے. وہ جیلر اس راستے پر چھوڑ کر واپس آ گیا. جب واپس آ گیا, ادھر جناب محمد ابراہیم ہے پھر سفر کرنا شروع کر دیے. ادھر کوفے میں ہانی بن عروہ کو پھانسی دی گئی. پھانسی دینے کے بعد ابن زیاد آیا, مرجانہ کا بیٹا آیا. مرجانہ کے بیٹے نے جیلر کو بلایا, کہا اے جیلر جا دونوں بچوں کو لے کر آ, اب اس کی باری ہے, اب اس کو ماروں گا. جیلر نے ہاتھ جوڑ کر کہا ابن زیاد بچوں کو چھوڑ دو. ابن زیاد تو نے تو مسلم کو قتل کر دیا ہے. اے ابن زیاد بچوں نے تمہارا کیا بگاڑا ہے, چھوٹے چھوٹے بچے ہیں, بچوں کو چھوڑ دیا جائے. ابن زیاد نے کہا جتنا کہتا ہوں اتنا تم کرو, تم جاؤ بچوں کو لے کر آؤ. جیلر نہ گیا. ابن زیاد نے دوسرے سے کہا جاؤ لے کر آؤ, وہ قید خانے میں ہے. جب آئے, جب قید خانے میں دیکھا کہ قید خانے میں محمد ابراہیم نہیں ہے, وہ محمد ابراہیم جا چکے ہیں. وہ آیا اور آ کر کہتا ہے ابن زیاد جیلر نے دونوں بچوں کو جیل سے بھگا دیا ہے. اتنا کہنا تھا, ابن زیاد نے کہا جیلر کو گرفتار کرو, جیلر کو اس سے کڑی سی کڑی سزا ملے گی. اور جیلر کو بھی اسی وقت ابن زیاد ملعون نے اسی وقت جیلر کو مروا دیا. جیلر بھی مر گیا, جیلر کی بھی شہادت ہو گئی, جیلر بھی مارا گیا. ادھر جناب محمد ابراہیم سفر کر رہے. سفر کرتے کرتے ایک تالاب نظر آیا, اس تالاب کے پاس پہنچ گئے. اس تالاب پہ جناب ابراہیم نے کہا چھوٹی والے نے, بھیا محمد, ہاں بھیا پانی نظر آ رہا ہے, ہمیں پیاس لگی ہے, پانی پی لیتے ہیں. کہا ٹھیک ہے. جیسے قریب گئے وہاں پہ پانی پیا, چہرہ دھلا. پھر کسی کی آواز آئی. جب کسی کی آواز آئی نا, پھر دونوں شہزادے چھپ گئے. اور دونوں شہزادے کہا گیا ہے کہ ایک درخت تھا, اس درخت کے اوپر چڑھ گئے. پانی سے لگا ہوا درخت تھا. ایک کنیز آئی, حبشی کنیز, اور وہ کنیز جناب عفیفہ کی کنیز تھی. وہ کنیز آئی پانی بھرنے کے لیے. کنیز آپ نے دیکھا ہوگا کہ جہاں پہ پانی ہوتا ہے تالاب, اور اگر چاند اگر نکلا ہو, وہ پانی میں آپ دیکھیں گے
چاند کتنا خوبصورت نظر آتا ہے، چاند پانی میں کتنا خوبصورت نظر آتا ہے۔ جناب عفیفہ کی کنیز جو حبشی کنیز تھی، وہ کنیز جیسے پانی کے قریب آئی ہے، آنے کے بعد پانی کو جیسے بھرنے لگی، پانی میں دو چمکدار چہرے کو دیکھا، دو چہرہ دکھائی دیا جو چاند کی طرح چمک رہا تھا۔ اس حبشی کنیز نے دیکھا، اس حبشی کنیز نے کہا شہزادوں کتنے پیارے ہو تم، آ جاؤ میری گود میں آ جاؤ۔ اب شہزادے کس پہ بھروسہ کرتے، شہزادے کہاں پہ بھروسہ کرتے؟ حبشی کنیز نے کہا گھبراؤ نا، میں حبش کی رہنے والی ہوں، تم آ جاؤ میرے پاس آ جاؤ۔ آخر کار ہمت باندھ کر دونوں بچے آئے۔ جناب اس کو حبشی کنیز نے محبت کیا، پیار کیا کہ اتنا خوبصورت بچہ کوئی ہے ہی نہیں، اپنے ساتھ ان دونوں بچوں کو لے لیا، دونوں بچوں کو لے کر گھر میں آئی جناب عفیفہ کے پاس۔ جناب عفیفہ نے بچوں کو دیکھا، جب عفیفہ نے بچوں کو دیکھا کہ یہ بچے بڑے خوبصورت ہیں، یہ بچے بڑے معصوم ہیں، بچے بڑے خوبصورت ہیں، جناب عفیفہ آئی، جناب عفیفہ نے آ کر بچوں کو چوما، بچوں کو سینے سے لگایا۔ عفیفہ کہتی ہے اے میرے لال تم کس کے بچے ہو، تم کس کے بیٹے ہو، تم کس کے بچے ہو؟ اس نے کہا نا کس کے بیٹے ہو؟ جناب محمد کے آنکھوں میں آنسو آ گیا۔ جناب ابراہیم نے کہا بھیا کیا کریں، ابھی تو ہم لوگوں نے بتایا تھا کہ ہم مسلم کے بیٹے ہیں، ہمیں پکڑ لیا گیا، ہمیں گرفتار کر لیا گیا، ہمیں اپنے زیاد کے پاس بھیج دیا گیا، ہمیں جیل میں ڈالا گیا۔ اب اگر بتائیں گے نا کہیں ایسا تو نہیں کہ ہمیں پھر جو ہے دشواریاں اٹھانی پڑے۔ جناب ابراہیم نے کہا ہم مسلم کے بیٹے ہیں، ہم مسلم کے بیٹے ہیں، ہم نبی کے گھرانے کے ہیں، ہم کبھی جھوٹ نہیں بولا کرتے ہیں، ہم بتائیں کہ مسلم کے بیٹے ہیں۔ دونوں شہزادوں نے کہا اماں ہم مسلم کے بیٹے ہیں، ہم جناب عقیل کے پوتے ہیں، ہم علی کے بھتیجے ہیں، ہم علی کے پوتے ہیں، ہم حسین کے بھتیجے ہیں۔ نام آیا تھا نا مولا حسین کا، مولا علی کا۔ عفیفہ تڑپ گئی، کہا کون حسین؟ وہی حسین جس کے بھائی کا نام حسن۔ کہا ہاں ہاں، کہا وہی حسین جس کے بابا علی۔ کہا ہاں۔ وہ عفیفہ کہتی ہے میں تو ان سے سچی محبت کیا کرتی ہوں، میں تو ان کی دیوانی ہوں، میں تو اہل بیت سے محبت کیا کرتی ہوں، میں تو آپ کی دادی جان پر اپنی جان قربان کرنا چاہتی ہوں، میں تو فاطمہ زہرا سے بڑی محبت کیا کرتی ہوں۔ میرے بچوں گھبرانے کی بات نہیں ہے، آ جاؤ میرے پاس آ جاؤ۔ جناب عفیفہ نے سینے سے لگایا۔ جناب عفیفہ نے کہا یہ بتاؤ بچوں تمہارے بابا کہاں پہ ہیں، تمہارے بابا کہاں گئے؟ بچوں نے رو کر کہا اماں ہمارے بابا کو ابن زیاد ملعون نے قتل کر دیا، شہید کر دیا گیا۔ اب سوچو جتنی بار جناب محمد ابراہیم سے پوچھا گیا ہو کہ آپ کے بابا کہاں ہیں، جناب محمد ابراہیم ان کے دل پر کیا بیتی ہوگی۔ ابھی اگر یہاں پہ آپ سارے لوگ بیٹھے ہوئے ہیں، آپ کے خاندان میں گھر میں کوئی اگر مر جاتا ہے، کوئی اگر انتقال کر جاتا ہے، انتقال کرنے کے بعد جب آپ اس کے بارے میں سوچتے ہیں آپ کی آنکھوں میں آنسو آ جاتا ہے، آپ رو پڑتے ہیں، آپ کی آنکھوں میں آنسو آ جاتا ہے۔ جناب محمد ابراہیم جب باپ کا نام آتا جناب ابراہیم رو پڑتے۔ جناب محمد ابراہیم رو پڑے اور رو کر کہا کہ ابن زیاد نے میرے بابا کو شہید کر دیا گیا۔ اس عفیفہ نے دونوں بچوں کو سینے سے کہا بچوں آؤ میں اپنے ہاتھوں سے کھانا کھلاتی ہوں۔ محمد ابراہیم نے کہا ہمیں بھوک نہیں لگی ہے۔ کہا بچوں کیوں؟ اس بچوں نے کہا اتنے دنوں سے ہم نے پانی بھی نہیں پیا، کچھ کھایا بھی نہیں، بابا کے غم میں بھوک مر چکی ہے۔ تو عفیفہ نے کہا بچوں گھبراؤ نہ، میں کھانا کھلاتی ہوں۔ عفیفہ نے اپنے ہاتھوں سے بچوں کو کھانا کھلایا، محمد ابراہیم کھائے، اور اس عفیفہ آئی، ایک کمرہ الگ سے تھا، اس کمرے میں گئی اور کمرے میں لٹا دیتی ہے جناب محمد اور جناب ابراہیم کو، اور لٹا کر کہا بچوں آرام کر لو، سو جاؤ، تم بہت سفر کر چکے ہو، تم نے سویا نہیں ہے، تم تھوڑی دیر تم لیٹ جاؤ، سو جاؤ۔ محمد ابراہیم لیٹ گئے۔ اب محمد ابراہیم آپس میں بات کر رہے تھے، بھیا دل بڑا گھبرا رہا ہے، دل کچھ چین نہیں مل رہا ہے، بے چینی سا ہو رہا ہے کہ
मोहम्मद ने कहा इब्राहिम आंख बंद कर लो, इब्राहिम आंख बंद कर लो। दोनों शहजादों ने आंख को बंद कर लिया। जब दोनों शहजादों ने आंख को बंद कर लिया ना, अफीफा का शौहर था हारिस, बड़ा लालची और बड़ा जालिम, इब्ने ज़ियाद के लश्कर हैं, उनको छोड़ दो, वो बच्चे मासूम हैं, उनकी सरगोशी ना करो, उनके पीछे ना पड़ो, उनका पीछा ना करो, उनके पीछे मत जाओ। इतना कहना था ना, इधर जनाबे मोहम्मद इब्राहिम लेटे हुए हैं, ख्वाब देखते हैं। क्या ख्वाब देखते हैं? ख्वाब देखते हैं कि मेरे बाबा मुस्लिम बिन अकील गए और इधर अली इब्न अबी तालिब गए, इधर नाना मोहम्मद मुस्तफ़ा गए, हौज़े कौसर पर गए, और अली और जनाबे मेरे बाबा जनाबे मुस्लिम कह रहे हैं, ए मेरे लाल, ए मेरे बच्चों, मेरे पास आ जाओ, मेरे बेटों मेरे पास आ जाओ, मेरे बच्चों मैं बुला रहा हूँ, मेरे पास आ जाओ। जनाबे मोहम्मद इब्राहिम की आंखें खुल गई, जनाबे इब्राहिम रो पड़े। इब्राहिम ने रो कर कहा, भैया मैंने ख्वाब देखा। मोहम्मद ने कहा, ए इब्राहिम क्या ख्वाब देखे हो? इब्राहिम ने कहा, भैया मैंने अपने बाबा को देखा। मोहम्मद ने कहा, इब्राहिम मैंने भी अपने बाबा को देखा। और छोटे वाले ने कहा, भैया आपने क्या देखा? मोहम्मद ने कहा, बाबा हमें बुला रहे हैं, बाबा हमें बुला रहे हैं। इब्राहिम ने कहा, मैंने भी देखा, बाबा हमें बुला रहे हैं, बाबा हमें बुला रहे हैं। दोनों शहजादे रोने लगे, या दोनों शहजादे रोने लगे। रोने की आवाज बाहर तक गई, रोने की आवाज जब बाहर गई, हारिस के कान में आवाज आई। हारिस ने अफीफा से कहा, ये अंदर से आवाज कैसे आ रही है? अफीफा ने कहा, बाहर शायद कोई बच्चा जा रहा होगा, कोई रो रहा होगा। अरे छोड़ो, कहाँ तुम जा रहे हो? उसने कहा, ना मेरे घर से आवाज आ रही है, वो कमरे से आवाज आ रही है। हारिस जैसे आगे बढ़ा, अफीफा ने हारिस के कदम को पकड़ लिया। अफीफा ने हारिस के कदम को पकड़ कर कहा, मैं तुझे भीख मांगती हूँ, दोनों शहजादों के पास ना जा, मोहम्मद और इब्राहिम को छोड़ दे, शहजादों के पास ना जा। हारिस ने अफीफा को एक लात मारा, अफीफा उस तरफ गिर पड़ी। हारिस आया, हारिस आने के बाद रस्सी लिया, अपने गुलामों को बुलाया और बुलाकर मोहम्मद और इब्राहिम को रस्सी में जकड़ दिया। 7 साल 8 साल के बच्चे मोहम्मद इब्राहिम को रस्सी में बांध दिया। और जब रस्सी में बांधा, जनाबे अफीफा उठी और उठकर फिर आई और आकर कहती है, खबरदार, जब तक मैं जिंदा हूं तुझे मोहम्मद और इब्राहिम को छूने ना दूंगी। तो हारिस ने कहा, तुझे मैं मार दूंगा। उसने कहा, मुझे मर जाना ही बेहतर है, जीने से बेहतर है कि मर जाऊं। हारिस ने तलवार निकाला और निकाल कर अपनी बीवी अफीफा के ऊपर वार किया। अफीफा जख्मी हो गई, अफीफा शहीद हो गई। अब दोनों बच्चों को लिया, यूं रस्सी से जकड़ा और रस्सी से बांधकर जनाबे मोहम्मद और जनाबे इब्राहिम को दोनों हाथों से यूं बालों को पकड़कर खींचने लगा। अभी किसी का बाल जो है ना, यूं अगर खींचा जाए ना, सबसे ज्यादा तकलीफ होती है, दर्द होता है। बाल अगर खींचा जाए दर्द होता है। वो जालिम जनाबे मोहम्मद और इब्राहिम के बाल को यूं कस से पकड़ लिया और कस के पकड़ने के बाद चलने लगा। जैसे आगे बढ़ने लगा, मोहम्मद इब्राहिम ने कहा, जालिम बाल तो हमारा छोड़ दे, हमारे बाल को तूने इतने कस के पकड़ा है कि खाल निकलने वाला है, हमें हमारे बालों को छोड़ दे। उस जालिम ने नहीं सुना। वो जालिम आया, एक नहर के करीब आया, वो नहर के करीब आकर बच्चों को जमीन पर रखा और नहर के करीब आने के बाद तलवार निकाली। तलवार निकालने के बाद कहा, तुम में से पहले कौन मरना चाहता है? जनाबे इब्राहिम आगे बढ़ गए। जनाबे इब्राहिम ने कहा कि ए हारिस, तू अगर मारना चाहता है ना, सबसे पहले मुझे मार, मेरे भैया से पहले मुझे मार। कहा, क्यों? तू तो छोटा है। जनाबे इब्राहिम ने कहा, हमारी माँ ने हमें सिखाया है, जो बड़ा भाई होता है ना, वो बाप की तरह होता है।
बड़ा भाई बाप की तरह होता है, मैं छोटा हूँ, वो मेरा बड़ा है, वो बाप के समान में है, बाप की तरह है, पहले मुझे मार। जैसे इब्राहिम आगे बढ़े, जैसे ही उसने तलवार निकाला, इधर जनाब मोहम्मद जनाब इब्राहिम को पीछे करके आगे बढ़ गए। जनाब मोहम्मद ने कहा पहले मुझे मारो, पहले मुझे मारना है, पहले मुझे मारो। तो इधर हारिस ने कहा तुझे क्यों पहले मारूं? मोहम्मद ने कहा जो हमारा जो छोटा होता है ना, छोटा बेटे की तरह होता है, मैं बाप हूँ, पहले मैं आना चाहता हूँ, पहले मैं आना चाहता हूँ, पहले मैं आना चाहता हूँ। इधर हारिस ने दोनों को एक साथ खड़ा किया और दोनों को एक साथ करने के बाद हारिस ने तलवार निकाली। इधर तलवार निकली, इधर जनाबे रुकैया जो जनाबे मोहम्मद और जनाबे इब्राहिम की माँ है, जनाबे रुकैया जनाबे ज़ैनब की बहन है। जनाबे रुकैया तड़प गई। ज़ैनब ने कहा बहना क्या हुआ? रुकैया ने कहा मुझे कुछ ठीक नहीं लग रहा है, मुझे कुछ अच्छा नहीं लग रहा है। ज़ैनब ने कहा बहना क्या बात है? रुकैया ने कहा ज़ैनब मेरे दिल को ऐसा लग रहा है कि मेरे दिल के टुकड़े होने वाले हैं, मेरा दिल छलनी होने वाला है, मेरे दिल के कोई टुकड़े करने वाला है। ये कहना था इधर जनाबे रुकैया इधर रो रही है, इधर जनाबे ज़ैनब सीने से लिपटाई हुई है अपने बहना को, जनाबे रुकैया है। इधर हारिस ने तलवार निकाली, हारिस तलवार निकाल कर हारिस ने तलवार चला दिया। हारिस ने तलवार जब चलाया, दोनों शहजादे मोहम्मद और इब्राहिम दोनों की गर्दन वार हुआ, दोनों का गर्दन कट गया, दोनों का जिस्म अलग हो गया, गर्दन अलग कट गया, जिस्म अलग हो गया। ये जालिम मलून मोहम्मद इब्राहिम के सर को लेता है, एक सफेद कपड़े में सर को रखा बांधा, और जो जिस्म था ना मोहम्मद इब्राहिम का जो जिस्म था, उस जिस्म को इस हारिस ने नहर में डलवा दिया। मोहम्मद इब्राहिम का जिस्म नहर में और सर कपड़े में बांध लिया, और जब कपड़े में बांध लिया, वो कपड़ा उठाया, कपड़ा उठाकर आगे बढ़ा, कपड़ा उठाकर आगे बढ़ा, कपड़ा उठाकर लेकर आया इब्ने ज़ियाद के दरबार में। इब्ने ज़ियाद के पास जब आया, इब्ने ज़ियाद ने देखा कि एक चादर है सफेद रंग की जो हारिस के हाथ में है, वो पूरा सुर्ख है, खून की तरह लाल है। इब्ने ज़ियाद ने कहा कि हारिस क्या लेकर आ रहा है? हारिस ने खुश होकर कहा कि इब्ने ज़ियाद मैं मुस्लिम के दोनों बेटे मोहम्मद और इब्राहिम, ये दोनों बेटे का मैं सर लेकर आ रहा हूँ, सर कलम करके मैंने लाया है। इब्ने ज़ियाद ने कहा खोलो, मुझे भी देखना है। सर खोला गया, कपड़े पे सर को खोला गया। खोलने के बाद उसने कहा इब्ने ज़ियाद ने कि मुझे ये बताओ, ये जो दोनों नन्हा सा जो सर है, इसके गाल पर इतने निशान क्यों हैं? इतने निशान क्यों पड़े हुए हैं? गालों पर निशान है, इतने निशान क्यों पड़े हुए हैं? हारिस ने कहा जब मैं दोनों को पकड़ने गया ना, दोनों चिल्ला रहे थे, मैंने दोनों को इतना तमाचा मारा, इतना तमाचा मारा, इतना तमाचा मारा कि दोनों का गाल जो है ना वो लाल हो गया। हारिस ने छोटे छोटे बच्चों के नुकसान था, तमाचे मारे, तमाचों से लाल कर दिया, तमाचों से लाल हो गया। तो उसने कहा एक काम करो, थोड़ा सर को धुलो, चेहरा मुझे कायदे से देखना है।
پانی ڈالا گیا. جب پانی ڈالا گیا تو ادھر محمد ابراہیم کا جو سر تھا، وہ جو کھال تھا سر کا، کھال سر سے ہٹنے لگا، کھال کھنچنے لگا. ابن زیاد نے کہا یہ بتا یہ کھال اس طرح سے کیوں ہو گیا ہے؟ کھال جو ہے کیسے اس طرح سے ہو گیا ہے؟ وہ ابن زیاد خود پریشان تھا. وہ خود اتنا بڑا ملعون تھا کہ بچپنے میں کیڑے مکوڑے کو پسند دیتا تھا. ابن زیاد محمد ابراہیم کی لاشا دیکھ کر ابن زیاد حیران ہو گیا. ابن زیاد نے کہا اتنی اس طرح سے تو، اتنی بے-رحمی سے تو میں نے بھی آج تک کسی کو نہیں مارا گئے. تو نے تو چھوٹے چھوٹے بچے کو اس طرح سے اتنی بے دردی کے ساتھ مارا گئے. یہ جو پانی جب ڈالے سر کا جو یہ کھال تھا، یہ کھال کھنچنے لگا. تو ابن زیاد نے کہا حارث یہ بتا یہ کھال پیچھے کیوں آ رہے ہیں؟ یہ کھال کیوں کھنچ رہا ہے؟ تو ملعون کیا کہتا ہے؟ حارث ملعون نے کہا کہ جب میں نے ایک رسی سے جکڑا نا تو ان کے دونوں بھائیوں کو میں نے دونوں ہاتھوں سے ان کے سر میں ان کے بالوں کو پکڑ لیا تھا، اور پکڑ کر بڑی تیز سے میں ان کے بالوں کو کھینچ رہا تھا، پکڑ کر میں کھینچ رہا تھا، ان کے بالوں کو اکھاڑ رہا تھا. تو اس کے ساتھ میں اس کا جو کھال تھا وہ کھال کھنچنے لگا، وہ کھال کھنچ گیا. جناب مسلم بن عقیل کے یتیم بیٹے، جناب امام عالی مقام کے بھانجے محمد ابراہیم کی شہادت، آپ شہید ہو گئے. انا للہ و انا الیہ راجعون. ایک آیا قاصد خبر پہنچانے کے لیے، وہ آیا امام کے پاس. امام کے پاس آنے کے بعد امام کو خبر دی گئی کہ اے امام، آپ کے دونوں بھانجے محمد و ابراہیم جو مسلم کے لال تھے انہیں بھی مار دیا گیا، انہیں بھی قتل کر دیا گیا. اب جناب امام علی مقام کو خبر سنی، خبر ملی محمد ابراہیم کی کہ میرے محمد ابراہیم بھی نہ رہے، محمد ابراہیم کو بھی شہید کر دیا گیا. ادھر مولا حسین بی بی زینب کو بلاتے ہیں، اور بی بی زینب آئی، کہا اے عالیہ، کہا کیا میرے بھیا؟ کہا یا عالیہ یاد ہے نا بچپن کا وعدہ، میں نے کہا تھا نا کہ کچھ ایسے ہیں وہ حسین نہیں کر سکتا ہے، تو اے میری بہنہ تو نے کہا تھا نا وہ میں کر کے دکھاؤں گی. کہا وہ وقت آ گیا ہے، آج سے تجھے ہی سب کچھ کرنا ہے زینب. کہا بھیا کیا بات ہے؟ حسین زینب کو سینے سے لگائے اور رو پڑے. زینب نے کہا کہ بھیا حسین بات کیا گئے، بات کیا گئے؟ حسین نے کہا بہنا ابھی تک تو یہ خبر ملی تھی کہ مسلم شہید ہوئے ہیں. کہا بھیا، کہا اب کیا ہوا؟ کہا اب میرے دونوں بھانجے محمد ابراہیم بھی نہ رہے، وہ بھی جا چکے ہیں، ان کو بھی شہید کر دیا گیا ہے، بڑی بے دردی کے ساتھ ان کو قتل کر دیا گیا ہے. جناب زینب رو پڑی. امام نے کہا زینب تجھے برداشت کرنا ہے، تو نے وعدہ کیا ہے تو وہ چیز کر کے دکھائے گی. زینب تیرا امتحان شروع ہو گیا ہے. جناب زینب آئی، پردے دار میں آئی، خیمہ لگا ہوا تھا. جناب رقیہ تھی، جناب زینب کی بہن گئے، جناب رقیہ کی ایک چھوٹی سی بیٹی گئے. جناب رقیہ کا ایک بیٹا اور ہے جس کا نام عبد الرحمن ہے، وہ بھی مسلم کا بیٹا ہے، وہ بھی چھوٹے ہیں. ادھر ایک چھوٹی سی بچی ہے. جناب زینب آئی، اور زینب آ کر خیمے میں آتی ہے، وہ بچی کے پاس گئی، مسلم بن عقیل کی بچی کے پاس گئی، اور بچی کو سر پر یوں ہاتھ رکھ کر پھیرا اور سینے سے لگایا. اس بچی نے کہا پھوپھی اماں، اس بچی نے کہا خالہ بات کیا ہے؟ اے میری خالہ، آج تک اتنے پیار سے آپ نے سر پہ ہاتھ نہیں رکھا، آپ ایسی سر پہ ہاتھ رکھ رہی ہیں جیسے کوئی یتیموں کے سر پر ہاتھ پھیرتا ہے. آپ ایسے ہی ہمارے سر پر ہاتھ رکھ رہی ہے
जनाब ज़ैनब ने रो कर कहा मेरी बच्ची तू यतीम हो गई है, मेरे बच्ची तेरे बाबा मुस्लिम को शहीद कर दिया गया है। जनाब रुकैया आई, रुकैया को ज़ैनब ने गले से लगाया, पहना सबर कर ले, पहना इम्तिहान है, पहना सबर का, मुस्लिम को मार दिया गया है। फिर बच्ची ने रोकर कहा मुझे ये बताए मेरा जो दो भाई थे, मेरे जो दो लाल थे, मेरे जो दो फूल थे, मोहम्मद इब्राहिम, उनकी क्या खबर है, वो कैसे हैं, वो कैसे होंगे। जनाब ज़ैनब ने कहा कि वो भी घर चले गए अपने बाबा के पास, उनको भी शहीद कर दिया गया है, उन्हें भी कत्ल कर दिया गया है। अब ये तो वही बता सकती है, वही माँ बता सकती है जिसका कोई बच्चा इंतकाल कर गया हो, उस बच्चे के सीने पर क्या बीतती है, क्या गम होगा, वो एक माँ से बेहतर कोई नहीं जानता है। उस माँ से पूछा जाए तो आप देखो रुकैया के दिल पर क्या गुजरी होगी, रुकैया के सीने पर क्या गुजरी होगी, रुकैया किस तरह से रही होगी। रुकैया ने अपने सीने पर हाथ मारा कि मेरे बेटे ना लगे, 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 ना लगे, शहीद कर दिया गया। इन्ना लिल्लाहि व इन्ना इलैहि राजिऊन व सयअलमुल लज़ीना ज़लमू अय्यामुल ग़लबी यन्क़लिबून व मा अलैना इल्लल बलागुल मुबीन। उनकी हिम्मत को सलाम, उनके जज्बे उनकी हिम्मत को सलाम, उनके जज्बे उनकी हिम्मत को सलाम, इब्न हैदर की शहादत को सलाम, इब्न हैदर की शहादत को सलाम। करबला के हूरों का हुजूम, करबला के हूरों का हुजूम, करता है सरदार जन्नत को सलाम, करता है सरदार जन्नत को सलाम, इब्न हैदर की शहादत को सलाम। रख दी पेशानी सुलगती रेत पर, रख दी पेशानी सुलगती रेत पर, आपके ज़ौक़े इबादत को सलाम, आपके ज़ौक़े इबादत को सलाम, इब्न हैदर की शहादत को सलाम। जान देकर जो तबस्सुम रेज़ थी, जान देकर जो तबस्सुम रेज़ थी, उस अली असग़र की सूरत को सलाम, उस अली असग़र की सूरत को सलाम। ज़ालिमों ने मान ली जिससे शिकस्त, ज़ालिमों ने मान ली जिससे शिकस्त, सब्र की ऐ नूर ताकत को सलाम, सब्र की ऐ नूर ताकत को सलाम, इब्न
کو سلام، ان کے جذبے ان کی ہمت کو سلام۔ الصلاۃ والسلام علیکہ یا رسول اللہ، الصلاۃ والسلام علیکہ یا حبیب اللہ، الصلاۃ والسلام علیکہ یا نبی اللہ، الصلاۃ والسلام علیکہ یا مولا علی مشکل کشا، الصلاۃ والسلام علیکہ یا سیدہ فاطمہ زہرا، الصلاۃ والسلام علیکہ یا مولا حسن مصطفیٰ، الصلاۃ والسلام علیکہ یا مولا حسین شہید کربلا، الصلاۃ والسلام علیکہ یا شعلہ کربلا، الصلاۃ والسلام علیکہ یا محمد رسول اللہ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم۔ اللہم ربنا آتنا فی الدنیا حسنۃ وفی الآخرۃ حسنۃ وقنا عذاب النار۔ اللہم ربنا اننا سمعنا منادیا ینادی للایمان ان آمنوا بربکم فآمنا ربنا فاغفر لنا ذنوبنا وکفر عنا سیئاتنا وتوفنا مع الابرار۔ یا الہ العالمین، یا رب کائنات، پروردگار عالم، مولا نوروز آباد کی سرزمین پر امام بارگاہ میں امام چوک میں آج یہ 5ویں مجلس جو بھی پڑھی گئی، جناب مسلم بن عقیل کے بچے محمد ابراہیم کی شہادت پڑھی گئی ہے۔ یا الہ العالمین، تو اپنی بارگاہ میں سے قبول فرما، یا رسول اللہ اپنی بارگاہ میں قبول فرما لے، یا سیدہ فاطمہ زہرا اپنی بارگاہ میں قبول فرما لیجیے، یا مولا کائنات آپ کی بارگاہ میں پیش قبول فرما لیجیے، اے میرے مولا حسن اپنی بارگاہ میں قبول فرما لیجیے، اے میرے مولا حسین، شہنشاہ حسین، آقا حسین، بادشاہ حسین، اے میرے مولا تیرے نام کی مجلس ہے، کوئی ہو یا نہ ہو تو یہاں پہ ضرور موجود ہے، کربلا والے ضرور موجود ہیں، اہل بیت کا گھرانہ یہاں پر موجود ہے، یا امام تو اپنی بارگاہ میں سے قبول فرما لے، شہنشاہ وفا مولا عباس اپنی بارگاہ میں قبول فرما لے، یا سامع زہرا اپنی بارگاہ میں قبول فرما لیجئے، تمام بیویوں کی بارگاہ میں، تمام شہزادوں کی بارگاہ میں، تمام شہزادیوں کی بارگاہ میں، سب کی بارگاہ میں پیش قبول فرما لیجئے۔ مسلم بن عقیل فرزندان مسلم بن عقیل، شہزادہ علم محمد، شہزادہ امیر قاسم، شہزادہ معصوم علی اصغر، شبیہ پیغمبر، شہزادہ علی اکبر، شہدائے کربلا، سید سجاد، امام باقر، امام جعفر، امام قاسم، امام رضا، امام تقی، امام نقی، امام عسکری، پردہ غیبت میں رہنے والے امام مہدی علیہ السلام، آپ کی بارگاہ میں پیشی مولا قبول فرما دیجیے۔ سرکار غوث اعظم، سرکار خواجہ غریب نواز، سرکار خواجہ قطب الدین بختیار کی، فرید الدین لشکر، محبوب الہی، نظام الدین والیہ، سرکار صابر پاک، سرکار وارث پاک، سرکار شاہ بن نیاز، سرکار مکن پور، سرکار لال شہباز کلندر، داتا حیات کلندر، رابعہ بصری کلندر، ابو علی شاہ کلندر، باسط علی کلندر، تمام جتنے بھی اولیاء اعظام ہیں سارے ولیوں کی بارگاہ میں پیشی مولا قبول فرما دیجیے۔ مولا الحاج سید حسین چشتی نیازی کی بارگاہ میں پیشی مولا قبول فرما دیجیے۔ مولا جتنے بھی یہاں پہ حاضر ہیں، مولا جتنے لوگ یہاں پہ ہیں امام بارگاہ میں آئے ہوئے ہیں، مولا کا ذکر سننے کے لیے مجلس میں آئے ہوئے ہیں، یا الہ العالمین ان لوگوں کے گھروں میں جو بھی ان لوگوں کے گھروں میں نور کی بارش کی رحمت عطا فرما۔ رب کائنات جتنے یہاں پہ کھڑے ہیں سبھی یہاں پہ کھڑے ہیں، ہماری ماں بہنیں بھی کھڑی ہیں، بچیاں بھی کھڑی ہیں، بچے بھی کھڑے ہیں، اور نوجوان بھی کھڑے ہیں، ہمارے بزرگ بھی کھڑے ہیں، ہمارے بھائی بھی کھڑے ہیں، سب کھڑے ہیں امام آپ کے نام پہ نظر ہے، سارے کے سارے کھڑے ہیں۔ یا الہ العالمین تجھے مولا کا واسطہ، یا الہ العالمین تجھے کربلا والوں کا واسطہ، ان لوگوں کے دلوں میں جو بھی جائز تمنائیں ہیں مولا اسے پوری کر دیجیے۔ مولا جتنے ہمارے نوجوان بھائی ہیں جو روزی کے لیے ادھر ادھر تلاش میں لگے ہوئے ہیں، یا الہ العالمین کربلا والوں کے صدقے طفیل میں انہیں روزی عطا فرما دیجیے۔ مولا سب کے اوپر کرم فرما دیجیے۔ مولا جس کی طبیعت علیل ہے انہیں شفا عطا فرما دیجیے۔ مولا ایک بھائی جس کے لیے میں نے کل دعا کیا تھا قریشی صاحب کے لیے، مولا اس میں شفا عطا فرما دیجیے، شفاء کلی عطا فرما دیجیے، شفاء کاملہ عطا کر دیجیے۔ یا الہ العالمین جتنے بھی یہاں پہ ہیں مولا سب کو حسینی بنا دیجیے۔ مولا سب کے دلوں میں اہل بیت کی محبت عطا فرما۔ مولا جتنی ہماری ماں بہنیں آئی ہوئی ہیں، یا فاطمہ زہرا
اپنی کنیزیوں میں شامل فرما لیجئے۔ یا ثانی زہرا ان سب پر اپنا خاص کرم فرما دیجئے۔ یا بی بی سکینہ کرم فرما دیجئے۔ لی خمسۃ اطفی بیہر الوباء الحاتمہ المصطفیٰ والمرتضیٰ وابناہم والفاطمہ نادی علی مظہر العجائب تجلہ اونا لک فی النوائب کل ہم وغم سینجلی بعظمتک یا اللہ وبنبوتک یا رسول اللہ وبولایتک یا علی یا علی یا علی ادرکنی ان اللہ وملائکتہ یصلون علی النبی یا ایھا الذین آمنوا صلوا علیہ وسلموا تسلیما اللہم صلی علی محمد وعلی محمد وبارک وسلم صلاۃ و سلام علیک یا رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم سبحان ربک رب العزت عما یصفون وسلام علی المرسلین والحمد للہ رب العالمین لا الہ الا اللہ محمد رسول اللہ۔